الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير خلق الإنسان عجله بيان بسم الله الشمس والقمر بحسبان والنجم
صدق الله العظيم. جزاك الله. نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے میں ملتمس ہوں جناب محمد نعمان ناصر زہری صاحب سے، جو کہ بانی اور محتم ہیں بزم حسان کے، کہ وہ تشریف لائیں اور نعت کی سعادت حاصل کریں. یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب لوح کرم بدو تیرا لوح کرم بدو تیرا کتا گنبد کمبیا کلم بدو تیرا دودھ فل کتا تیری نگاہ دونوں مراد
عقل گیا بولو جستجو عشق حضور الاسرار عقل گیا بولو جستجو عشق حضور الاسرار لوح بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود والکتاب گنبد آب کی نارنگ تیرے جزاک اللہ. فتح حضرات, آج کا ٹاپک ہے اسلام ایک انداز فکر, اور گفتگو سننے آپ آئے ہیں پروفیسر احمد رفیق اختر صاحب کی. ان کے تعارف کے لیے مجھے کہا گیا, میں نے یہ برڈن شفٹ کرنے کی کوشش کی ہارون رشید صاحب کی طرف, انہوں نے بھی تسلیم نہیں کیا اور انہوں نے کہا کہ یہ کام آپ خود ہی کر کر. اب یہ کام ہے یا میں خود نہیں کر سکتا, کیونکہ تعارف تو اس کو اس کا آپ کرواتے ہیں جس کو آپ جان چکے ہیں. میں ابھی تک ویسا کو نہیں جان چکا. ان کی شخصیت کے اتنے پہلو ہیں کہ اب یقین جانیے کہ ہم کوشش کرنے کے باوجود بھی یہ کام نہیں کر سکے ابھی تک, اور سمجھ نہیں آتی کہ ان کا تعارف کیا کروایا جائے. ایک سکالر کے طور پر کروایا جائے, ایک صوفی کے طور پر کروایا جائے, ایک عالم دین کے طور پر کروایا جائے. ہمیں اپنے اپنے مائیکی کا احساس ہوتا ہے, کیونکہ ایک ذرہ زمین جو ہے وہ سورج کی کرنوں کا کیا حساب لگائے گا. ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ ایک اتنی بڑی شخصیت ہمارے یہاں موجود ہے. میں تم کو علم کا بحر زرزار کہتا ہوں, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہماری خوش نصیبی ہے کہ ہم اس بحر زرزار میں سے چند بوندیں اگر سمیٹ لیں تو یہ بہت بڑی بات ہوگی. ایک چیز جو ہے بڑی امپورٹنٹ ہے, وہ یہ ہے کہ گزشتہ کئی صدیوں میں ہم نے قرآن کا جو فہم پڑھا ہے دیکھا ہے پروفیسر کے ہاں, وہ بالکل ڈفرینٹ ہمیں نظر آتا ہے. وہ بالکل ریاضی اور فزکس کے فارمولوں کی طرح ایک تھیسس ڈیولپ کرتے ہیں اور دو جمع دو چار کی طرح اس کو آگے بڑھاتے ہیں اور بالکل آسان طریقے سے آپ کو سمجھا دیتے ہیں. پروفیسر صاحب کی جو بکس ہیں وہ اگر آپ پڑھیں تو ادھر سے آپ کا اندازہ بیسک تھیسس کیا ہے. اور یہاں پہ یہ بھی میں آپ کو عرض کرتا چاہوں کہ مختلف لوگوں نے ریلیجن کے حوالے سے مختلف باتیں کی ہیں, میں اس کے بارے میں ایک دو چیزیں اگر آپ کو گوشہ گزار کروں گا. پروفیسر کے بارے میں ایک اور چیز جو بڑی امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ پروفیسر کے بارے میں اگر بات کریں جو کہ اوریجنل ہوگی, جو کہ جینوئن ہوگی, لیکن لگے گا جیسے ہم ایگزیجریشن کر رہے ہیں, کیونکہ غیر معمولی ہونا ان کے لیے معمول ہے اور ہم لوگ دیکھتے رہے ہیں کہ بہت سے معمولی لوگ غیر معمولی بننے کی کوشش کرتے ہیں. یہ ایک بڑا ہی امپورٹنٹ ایک ایسپیکٹ ہے. آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ ریلیجن کے حوالے سے بہت ایک پروپیگینڈا چلتا رہا ہے, مختلف لوگ یہ ریلیجن کی باتیں کرتے رہے ہیں اور مختلف تھیسس پیش کرتے رہے ہیں. خاص طور پہ ویسٹ میں ہم دیکھتے ہیں کہ ویسٹ میں بہت زیادہ ریلیجن کے خلاف پروپیگینڈا ہوا. رچرڈ ڈاکنز جو کہ ایتھیسٹ ہے, مذہب کو ایک ضیاع اور فضول چیز اور ایکسٹرا ویگنس کہتا ہے, اور کہتا ہے کہ فطرت کسی فضول چیز کو اپنے یہاں برداشت نہیں کرتی. اسی طرح ایک اور انٹلیکچوئل ویسٹرن جو ہے ڈین بینٹ, تصدیق بھرے انداز میں یہ کہتا ہے کہ کامن کولڈ از یونیورسل ٹو آل ہیومن بینگز ان مچ دی سیم وے ایز ریلیجن از. اب دیکھیے اس نے کس طرح تصدیق کی ہے ریلیجن کی. جارج برنارڈ شاؤ کچھ اس طرح رقم تراز ہے,
کہتا ہے کہ دا فیکٹ دیٹ اے بلیور از ہیپیئر دین اے سکیپٹک از نو مور ٹو دا پوائنٹ دین دا فیکٹ دیٹ اے ڈرنکن مین از ہیپیئر دین اے سوبر ون. اسی چیز کو وہ پلیسیبو ایفیکٹ کہتا ہے. نوبل انعام یافتہ فزکس کا استاد اسٹیون وائنبرگ کہتا ہے کہ ریلیجن از این انسلٹ ٹو ہیومن ڈگنیٹی. ملون سلمان رشدی جس کا نام آپ بہت زیادہ سن چکے ہیں, انہوں نے ایک آرٹیکل لکھا جس کا عنوان تھا ریلیجن ایز ایور از دا پوائزن ان انڈیاز بلڈ. وہ یہ لکھتے ہیں کہ انڈیاز پرابلم ٹرنز آؤٹ ٹو بی دا ورلڈز پرابلم. واٹ ہیپنڈ ان انڈیا ہیز ہیپنڈ ان گاڈز نیم. دا پرابلمز نیم از گاڈ. اس کے بارے میں جس طرح انہوں نے ایک تھیسس اپنا دیا ہے اور جس طرح انہوں نے خداوند تعالیٰ کو پہچاننے کی اور اس تک پہنچنے کی کوشش کی ہے, یہ ایک ایسا تھیسس ہے جو آج وہ آپ کے سامنے رکھیں گے. اور جو ٹاپک ہے وہ اسلام ایک انداز فکر ہے کہ اسلام کو ہم کس طرح سوچیں, اسلام کے اوپر کس طرح عمل کریں. میں دعوت دیتا ہوں جناب پروفیسر احمد رفیق قصر صاحب کو, وہ آپ کے سامنے گفتگو کا آغاز کریں. جناب پروفیسر, اعوذ باللہ السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب ادخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. خادم حضرات, آج کی شام دسکا میں مجھے بہت پرانے آبا و اجداد کی یاد دلا دیتی ہے. یہ میرا آبائی گاؤں ہے, بہت پرانا, بہت آبائی. یہ نام بس ایک خیال کی طرح ذہن میں چمڑا رہا, مگر یہ سعادت آج نصیب ہوئی کہ میں اپنے پرانے آبائی گاؤں اور شہر کے لوگوں سے آج بات چیت کر سکتا ہوں. خاجہ آزاد, بہت سے قافلے مسافرت میں ایسے چلے کہ ہم انہیں کارپٹ بیگرز کہتے ہیں. یہ کارپٹ بیگرز امریکہ میں بھی اترے, کشمیر سے بھی آئے, سرحدوں سے بھی آئے, ٹرانسکشن سے بھی آئے, اور بقول پروردگار جب زمین کسی جگہ تنگ ہو گئی, رزق کثیر نہ رہا, کشادگی نہ رہی, تو اللہ کے بندے جو ہیں اللہ پہ بھروسہ کر کے انہوں نے سفر اختیار کیا, مہاجرت اختیار کی, نئی سرزمینوں کی تلاش میں نکلے, نئی چراگاہوں کے پس منظر کو ڈھونڈتے رہے, نئے پانیوں کی تلاش میں, حتیٰ کہ کوئی پنجاب آ گیا, کوئی کشمیر آباد ہوا, کوئی ڈسکا بھی اتر آئے. تو خادم حضرات, اس قدر مشترک سے مجھے آپ اجنبی نہیں لگ رہے, مگر اس سے بڑی ایک قدر ہے جو شاید ہمیں اکٹھا کرتی ہے. شاید دنیا کا کوئی ایسا مقام ہو جہاں ہم چلے جائیں تو کسی کے لفظ, ایک لفظ کسی مسلمان کی زبان سے ایک لفظ ہمیں فوراً اجنبیت سے باہر نکال دیتا ہے, اور وہ ہے السلام علیکم. اگر ہم دنیا کے کسی بھی مقام پہ چلے جائیں اور کسی بھی غیر ملک میں ہوں, مگر ایک ایسا لفظ جب ہم سنتے ہیں تو ہم فوراً اجنبیت کے حساب سے نکل آتے ہیں. لگتا ہے کہ ہمارے جیسا ہی کوئی یہاں بھی بیٹھا. حضرات, جب میں یہ کہتا ہوں کہ اسلام ایک انداز فکر ہے, تو میں اسے تھوڑی دیر کے لیے ان عباداتی بندشوں سے نجات دلانے کی کوشش کر رہا ہوں جنہوں نے ہمارے پس منظر کو, ماحول کو, ہماری آبادیوں اور معاشروں کو اس طرح جکڑ دیا ہے کہ عبادات کے بغیر کسی اسلام کا تصور ہی کسی کے پاس نہیں رہا. حاضر حضرات, ایک مفکر نے کہا ہے کہ صرف 20% اسلام
کہ شرع کی بنیاد قرآن حکیم پر ہے اور 80% اس کی بنیاد حدیث رسول ہے. تھوڑا سا بات آگے بڑھاتا ہوا آپ سے کہوں کہ جہاں خارجی دنیا میں اسلام کی شرع کی بنیاد اور تناسب یہ ہے کہ 20% اسلام جو ہے وہ شرع دین جو ہے وہ قرآن کے اصولوں پر مبنی ہے اور 80% شرع جو ہے وہ سنت رسول پر مبنی ہے. وہاں ایک اور رخ بھی ہے ہماری شخصیتوں کا, ہماری باطنی شخصیتوں کا, جہاں صرف 20% ہماری صحت و یقین ہمارے اعمال پر ہے اور 80% ہماری نیات پر ہے. اگر ہماری نیات کی درستگی ہمارے بس میں نہ ہو تو ہمارے اعمال بے وجہ ہو, بے قدر ہو جائے گی, اعمال کو کوئی رخ نہ ملے گا. اسی لیے سیدنا امام محمد بن اسماعیل البخاری جب بخاری شروع کی تو ابتدائی حال میں ہی وضاحت فکر و عمل کے لیے یہ حدیث لائے کہ النیۃ الاعمال بالنیۃ, کہ اگر اعمال کی نیت میں صرف عبادت شامل, صرف شعور معاشرہ شامل, صرف ایک تلقین شامل, ایک تقلید مار شامل, تو یہ اعمال آپ کو کبھی خدا تک نہیں پہنچا سکتا. ایک ایسے عمل جس کا مقصد واضح, جس کا تعلق واضح ہے اور اس کی نیت واضح ہے, جس کا انجام کوئی نہیں, اس کو آپ کسی قیمت پر بھی منزل تک پہنچتا ہوا نہیں پاؤ. ساتھی حضرات, آدم علیہ السلام سے لے کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک شریعتیں بدلتی تھیں. انسان میچور جو نہیں تھا, انسان ابھی بالغ نہیں ہوا, عقل ابھی کشادہ نہیں ہوئی تھی, ابھی انسان کو تجسس کی دسترس میں زمین و آسمان نہیں آئے تھے, ابھی اس کی جستجو کسی کمال تک نہیں پہنچی. حابیل نے قابیل کو قتل کیا, حابیل نیت کی بنیاد پہ کھڑا ہوا ایک ایسا مومن تھا جس نے اپنے بھائی کے خلاف ہاتھ اٹھانے سے انکار کر دیا. قابیل دنیاوی فکر میں اور الجھنوں میں پڑا ہوا وہ انسان تھا جو اپنے جذبوں سے مغلوب ہو قیادت اور سیادت کے لیے اپنے بھائی کو مارا. اس صرف ایک پورے معاشرے کے لیے حاضر و قابیل کے لیے جبلتوں کی درستگی کے لیے ایک قانون صرف اللہ نے قرآن میں سے اٹھا کر ان دو بھائیوں کے لیے نشر کیا, جس نے ایک شخص کو قتل کیا گویا نسل انسان کو قتل کیا, جس نے ایک شخص کو بچایا گویا نسل انسان کو بچایا. حضرت حضرات, معاشرہ اس وقت آج سے 30,000 سال قبل نیولیتھک ایج کے بعد اس قابل نہیں ہوا تھا کہ قرآن کے بیشتر دوسرے قانون سمجھ سکتا, اس لیے ایک قانون بخشا گیا قرآن سے اٹھا کر اور کہا گیا کہ اس کی تعمیل کرتے ہوئے بڑھو, اگر اسے اپنا لے امن کے درجات پا لے تو تم معیشت اور معاشرت میں مزید ترقی کرو. حضرت امام باقر کا ایک قول مبارک ہے کہ ہر قرآن کا ایک ظاہر ہے, پھر اس ظاہر کا ایک ظاہر ہے, پھر ہر قرآن کا ایک باطن ہے اور اس باطن کا پھر ایک باطن ہے. تاجو نظر, اس سے مراد کو عجیب و غریب بات نہیں جو انہوں نے فرمائی, اس سے مراد یہ ہے کہ قرآن کبھی ایک لوکل سچویشن پہ عائد ہوتا ہے اور قرآن کبھی ایک وسیع ترین کائناتی تناظر میں دیکھا جاتا ہے. یہ ایک محدود سٹیٹمنٹ, دو اینڈز ہیں قرآن کی آیات. قرآن کہتا ہے وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. اے اہل عقل, اگر غور کرو تو ہم نے قصاص میں زندگی رکھ دی ہے. یہ آیت آج ایک انڈیویجول پر بھی لاحق ہے,
مگر اس آیت کا بہت بڑا پس منظر دیا. جب کمائی نواچن کر رہے تھے, جب ایک دوسرے پہ معمولی سی خطاؤں پہ ملیا میٹ کر رہے تھے, جب نسل انسان خاتمے تک آ گئی تھی, تو پروردگار عالم نے پھر یہ قانون نازل فرمایا, وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, کہ قصاص کے قانون انسان کی زندگی کے لیے, تاکہ زندگی آگے بڑھے, تاکہ جہالت ختم ہو, تاکہ ایک دوسرے کو زندگی دینے کا جذبہ برقرار رہے. پہلے ایک خطا پر ایک طاقتور قبیلہ اس کو باقی سارے طاقتور قبیلوں کو برباد کر دیتا تھا. اس قانون کے بعد حمورابی کی پرنس آف بابلون, جو سب سے پہلا قانون دار ہے دنیا کا, اس نے قانون بنایا. اور حیرانی کی بات تھا دنیا کہ اس نے قانون بنایا, اس نے تختوں پر لکھوایا, اس نے سنگھائے دین پہ وہ قانون لکھوائے, پھر تہذیبات دور ہو رہی گئی. بلا 7000 قبل مسیح کا کیا تعلیم تھا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, بلا کہاں وہ سولائزیشن کی سیر پہ نکلے ہوں گے, ایسا تو کچھ بھی نہیں ہوا تھا. مگر جب قرآن نازل ہوا تو پتہ لگا وہ بھی قانون اللہ کا, وہ بھی قانون اللہ کا. وہ قانون بھی اللہ کے تھے, دانت کے بدلے دانت, آنکھ کے بدلے آنکھ کا قانون بھی اللہ کا. سوال یہ پیدا ہوتا یہ کیا چیز ہے, کیوں مذہب شروع سے ہی انسانی زندگیوں میں دخل دیتا چلا آیا, انسانی تہذیب کے وقت نہیں, ابتدائے انسان ہی سے مذہب پہلے انسان پہ اترنا شروع ہوا. ایک بڑی لیجنڈ سٹیٹمنٹ ہے اینتھروپولوجی کا, عمرانیات کا بابا آدم لکھتا ہے, حیرانی سے لکھ رہا ہے, تمام علوم عمرانیات کے ماہر اس بات کو حیرانی سے دیکھتے ہیں کہ کیا تعجب کی بات ہے کہ دی ہومو سیپینس ہومو ریلیجس. حیرانی کی بات ہے کہ یہ سٹیٹمنٹ انسانی تاریخ کی ابتدا ہے, تمام عمرانیات کے ماہر اس کا اتفاق کرتے ہیں کہ ہومو سیپینس از ہومو ریلیجس. خاطر اللہ اس کا مطلب ہے جب سے انسان نے سوچنا شروع کیا وہ مذہبی, جب سے انسان نے غور و فکر شروع کی وہ مذہبی ہے, جب سے انسان نے پہلا ذرہ شعور آیا وہ اللہ کو بڑا وہ مذہبی ہے. بلا ایسا کیسے ہو سکتا ہے, ہم بھی تو آپ بچے پیدا ہوتے ہیں, بولے کون سا بچہ کس وقت ابتدائی حال میں انسان بھی تو بچوں کی طرح تھا, ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ پیدا ہو گئی انسان مذہبی ہو جاتا ہے, وہ سنبھال گئی انسان مذہبی ہو جائے. بڑی فکریں ہوتی ہیں کھانے کی پینے کی, شادی کے آگے بال بچوں کی, جیسے آج ہمارا رویہ ہے, بوڑھے ہو گئے مرنے پہ آ گئے, ہاتھ پیر نکمے ہو گئے, تو سینٹ آگسٹین نے کسی وقت پر آ گیا, ہم تو سینٹ آگسٹین کی کاپی آج بھی کر رہے ہیں, اس نے کہا تھا اولاد کتنی چیز کی پر ناٹ یٹ, اے اللہ مجھے بابا بازی دینا پر ابھی نہیں, ابھی میں نے کچھ خرابیاں کرنی ہیں. تو اس نے دعا مانگی کہ او لارڈ کتنی چیزیں تھی بٹ ناٹ یٹ. ہمارا آج کا رویہ بھی خدا اسلام دین کے بارے میں ایگزیکٹلی وہی ہے کہ اللہ میں پہلے مستیاں پوری کر لوں, میں اپنی خل مستیاں نبھا لوں, میں اپنی جہالتیں اور جبلتیں پوری کر لوں, جب دم مل جائے گا رہنے دو اگر ساگر میں مل جائے گا, جب سانس نہیں ہے دم نہیں لے گا, جب میرے خیال میں قوت نہیں ہے, جب بڑے میاں پہ استغراق کی حالت طاری ہو جائے, جب سہارے ضرور پڑیں گے. شیکسپیئر نے کہا ساؤنز ٹیسٹ ساؤنز تیر ساؤنز ایوریتھنگ, جب دانت گئے آنکھیں گئی سب سمجھ گیا تب بڑے میاں اللہ نے بنی دے آخر منزل ماں والی خاموش ہے.
ہمارا اصول یہ ہے کہ خاموشی منزل صرف ایک ہے اور وہ منزل مرگ ہے، موت ہے۔ عاقبت منزل موت ہے، خاموش حالیا غلغلا گنبد اخلاق انداز۔ اب تو ہمارا کام شور شر ہے، فتنہ پر باقی ہے۔ ہمارا کام ہر روز کام ہے جس چیز پہ ہمارا نفس ہمارا نفس لوامہ، اور جو چیز بھی ہمارے دل قائم کر گزرے اس کے بعد میں کون سا خدا مانوں۔ حاجی مجاز ایک عورت اپنے کسی کے مادن بڑا بڑا افسوس ہے، دو لوگوں کی چیز ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پاس سے گزرے، کہا صبر کر۔ اس نے کہا یا رسول اللہ اس عالم میں تو کہیں صبر ہوتا ہے؟ آپ گزر گئے، دو تین دن کے بعد خوب رویا گیا۔ جو چشمہ نظر تھا جب سراب ہوا میں بدل گیا، واپس آئی کہ یا رسول اللہ میں نے صبر کر۔ فرمایا اب بھی کوئی صبر ہوتا، اب بھی کوئی صبر ہوتا۔ قاضی حضرات ایک دفعہ سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ اسلام قبول کرنے کے بعد اپنی خاتون خانہ سے ناراض ہو، ہاتھ قبضہ شمشیر پہ چلا گیا، پھر کچھ چھوڑ کے ہاتھ چھوڑ اور کہا سبحان اللہ تعالی رضی۔ اگر ایسی بات کبھی تو نے زمانے جاہلیت میں کی ہوتی تو میرے ہاتھ سے کبھی زندہ نہ بچتی، مگر اللہ اکبر وہ پڑا ہے کہ اس نے انداز فکری بدل دیا۔ یہ وہ اللہ ہے کہ جس نے انداز فکری بدل دیا۔ مگر یہ کہاں ہے ہمارے پاس؟ کہاں ہے؟ ہم تو اہل اسلام، کیا اللہ کے لیے جھوٹ بولنا ترک ہو جاتا؟ اللہ کے لیے کیا زمینوں کے کاروبار میں جعلسازیاں بند ہو جاتی؟ اللہ کے لیے کیا ہم ایک دوسرے سے اتنا پر واقعی بند کر دیتے ہیں؟ اللہ کے لیے کیا ہم نے قتل و غارت کو ختم کر دیا ہے؟ رب کعبہ کی قسم ہے کہ ہم اللہ کے نام پر بھی وہی کام کر رہے ہیں جو دجال اسد کے نام سے موصول ہے۔ قاضی حضرات خدا ایک خیال محض نہیں ہے، یہ محض ایک تصور نہیں ہے۔ یہ ٹھیک ہے کہ میں وہ دلائل آپ کو نہ دوں چاہیے جو میں نے ہیگل اور بلتسان اور کان کو دینے کے مقابلے کی ایک سطح ہوتی ہے۔ شاید میں آپ سے کہوں کہ ایگزسٹینشلسٹ فلاسفر جو کہہ رہا ہے اس کا جواب یہ ہے، میں کہوں کہ لاجیکل پازیٹیوسٹ یہ کہہ رہا ہے کہ خدا نہیں ہے اس کا جواب یہ ہے، میں کہوں کہ کمیونزم سوشلزم مارکسین اور اینگلین فلاسفی یہ کہہ رہی ہے، جواب یہ ہے۔ مگر عامۃ الناس میں شاید یہ سوال تقسیم نہیں کیے جا سکتے اور یہ جواب اتنی تفصیل سے دیے نہیں جا سکتے۔ ہو سکتا ہے کوئی جواب مہینوں کے محتاج ہو، کوئی ہفتوں کے، کوئی دنوں کے، مگر ایک بات یقینی ہے۔ حاجی اللہ توجہ سے سن لیجیے کہ جب کوئی خدا کا انکار کرتا ہے تو خدا کی تلاش کے بعد ہو جاتا ہے، جب کوئی اللہ کا انکار کرتا ہے تو ریسرچ کر کے نہیں کرتا۔ لارڈ رسل نے اللہ پر کوئی ریسرچ نہیں کی کہ واپس آ کے کہہ گیا مذہب خراب ہے۔ کارل مارکس نے مذہب پر کوئی ریسرچ نہیں کی، اگر اس نے کہا کہ مذہب افیون ہے آیا یہ کوئی ریسرچ نہیں کی جب اس نے یہ کہا خدا کا ڈیٹا ہی کوئی نہیں ہے؟ ان لوگوں نے کبھی خدا کا ریسرچ نہیں کی۔ ابھی جس کتاب کا حوالے میں میرے عزیز محترم دوست رہے تھے، انہوں نے خدا کو کوئی طرح ہم کیسے اعتبار کر رہے ہیں؟ ایک چھوٹی سی چھوٹی بات بھی جب تک تلاش نہ کی جائے اس پر سند نہیں دی جا سکتی، جب تک عمل نہ کیا جائے، جب تک غور و فکر نہ کیا جائے۔ خدا کے انکار کس نے کیا؟ کس نے اتنی سچ کی کہ 26 سال کے بعد خاتون اعظم کو 25 سال کے بعد کوئی سنجیدہ فلاسفر اٹھا ہو اس نے کہا ہو کہ دیکھو میں نے بڑی ریسرچ کی، بڑا تلاش کیا، بڑا اللہ کو ڈھونڈا، مگر افسوس کہ خدا نہیں ملا یا خدا نہیں ہے۔
یہ بڑا مشکل سوال ہے طے کرنا. بلا خدا کا انکار کون کرے جس کی اپنی ذاتی خواہشات کی پراپرلی تکمیل نہیں ہوتی, جس کے صدمات ذاتی ہوتے. میں نہیں مانتا اللہ میں. ایک دفعہ فلسفے کے شعبہ سے میں نکلا تو ایک ہدف کا ڈپارٹمنٹ آگے کھڑے تھے, کہنے لگے تو ایسا جتنا زور لگا لو مجھ میں بھی خدا ثابت ہو. تو میں نے کہا بنیادی بات یہ کہ میں تو خدا کی طرف سے کوئی اسپیشل فرنچائز لے کے نہیں آیا کہ میں نے آپ پر خدا کو ثابت کر. نمبر ون. سیکنڈلی میں نے کہا کہ فن کرو, اگر آپ نہیں مانتے تو آپ کے پاس کوئی دلیل تو ہوگی, تو ہو سکتا ہے آپ کی دلیل میرے کام آ جائے. میں بھی تو اللہ سے جان کرانا چاہتا ہوں, شاید آپ کی دلیل اتنی مضبوط ہو کہ میں بھی مان جاؤں کہ وہ نہیں ہے. کہنے لگا ہاں ہی از انجسٹ. کہنے لگا ہاں ہی از انجسٹ. تو میں نے کہا اس کی کوئی مثال آپ کے پاس ہے؟ کہ ہاں میرے بھائی کا مجھے سے بڑا پیار تھا, پھر وہ جوان ہوا, میں نے پھر اس کو پالا, اس کو پڑھایا, اس کی شادی کرنے کے چکر میں تھا کہ کچھ عرصہ پہلے وہ ایکسیڈنٹ میں مر گیا. تو آئی ڈونٹ نو نیو آئی تھنک اس کی میں کیا سب بات سنو بھائی, دو جمع دو چار ہوتے ہیں. اگر میری ماں مار جائے تو ایکویشن بدل جائے گی, اگر میرا بھائی مار جائے تو ایکویشن بدل جائے گی, اگر میرے گھر کو آگ لگ جائے گی تو یہ ایکویشن بدل جائے گی, اگر میری تمام تر جذباتی کیفیتیں ایک سمپل میتھمیٹیکل کیلکولیشن نہیں بدل سکتی تو تمہارے اعلیٰ خدا کیسے بدل سکتا ہے؟ خدا کو کیسے تمہارے تغیرات ذات سے ہم بدل سکتے ہیں؟ یہ کون سی اصلی دلیل ہے کہ بھائی مار گیا خدا نہیں ہے؟ بھائی فلسفے کی بات کرتے تو اصل کی بات کرتے, تو ڈینائل کی بات کرتے. اب اگر کسی کا بچہ نہیں ہے تو اللہ نہیں ہے. ایک سا صحیح حاج پہ تھے, اب بولے حاج پہ ہم کافی معقول اور غیر معقول دعائیں مانگتے ہیں, تو وہاں چلے گئے ہیں میرا بھائی تھرو آؤٹ میں سفر میں اور ایک ہی دعا کیا مال میری زندگی میرے بھائی کو لگ جائے, میرا بھائی زندہ رہے, ہر حال میں زندہ رہے, میرا بھائی میرا بھائی. وہ آپ آج دو تین مہینے میں بھائی مر گیا. اب بڑے تنگ بڑے تیزاب, ایک طرف وہ لمحات کے کفریا جس میں کہ دکھنی حاجی کیا دعائیں مانگنی اور دعائیں قبول بھی ہونی چاہیے تھی کہ فیہ آیات بینات, کی سرزمین کی تو بڑی آیات قبولیت تھی, یہ کیا ہوا کہ بھائی مر گیا؟ تو پلے پلے آیا ہر ایک دن مجھ سے پوچھا کہ یہ میرا بھائی کیوں مر گیا؟ اس کو تو نہیں مرنا چاہیے تھا, میں تو اتنی دعائیں مانگی. تو میں نے کہا اللہ نے تو ایک تو غیرت آتی ہے نا, جب تم کسی چیز کو اتنا چاہو گے تو پھر وہی تمہارا خدا ہوگا نا. خدا دوسرے خدا کی اجازت کیسے سے ولا قران فيه ما الهات الا الله ولا فساد جاتا. اگر کائنات میں دو خدا ہوتے تو فساد ہو جاتا, اگر کائنات میں دو خدا ہوتے تو فساد ہو جاتا, اور وہ خواہش خدا بن جاتی جو آپ کو خدا بڑے بڑے بہانے بنا کر آپ اللہ کو یاد کرتے. ایک اتنا چھوٹا سا بزرگ کے سیم لائے کر لگے, میرا چھوٹا بچہ بہت نمازی ہو گیا, صبح شام نمازی تحجد شروع کر, اور اس بری طرح کے سارے کام بھول بھال کے تو اس سے سب اللہ کی یاد نہیں پڑ گیا. تو میں نے کہا بھائی خبر رکھو, یہ غم جانا میں یہ غم روزگار میں نہیں, یہ غم دوستہ میں مبتلا ہو گیا ہے, غم عشق میں چلا گیا, ورنہ اس بے گردی سے اللہ کو کوئی بھی نہیں یاد کرتا. جوان خادم حضرات بہت سے یہ جو ہیں کہ رنج و بلا دکھ درد یہ بہانے بنتے ہیں خدا سے ملاقات کے. کوئی رستہ تو اللہ نے ڈھونڈتا ہے. آپ نے سنا ہوگا پریونٹیو چیکس بھی ہوتے ہیں,
فورسبل چیکس بھی ہوتے ہیں, نیچرل چیکس بھی ہوتے ہیں. کبھی کبھی اللہ پریونٹیو چیک بھی لگا دیتا ہے. کوئی آئی جب بڑی تیزی سے بڑھ رہا ہو, بڑی تیزی سے آ جاتا تو اسے کہیں کہ رکاوٹ ڈال ہو جائے گا, تو بزنس کا نقصان ہو جائے گا, کسی عزیز شاید کو چھین لے گا. ولا نبلو بشائع من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرين الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون اولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمه واولئك هم المهتدون. ان اسباب سے پہلے اور ان اسباب کے بعد جو اللہ فردن فردن انسانوں پر ڈالتا ہے, جو پریونٹیو چیکس ڈالتا ہے, بے بہاوا جب آپ بھاگے جا رہے ہوتے ہیں کسی سمت کو, تو پھر اللہ کو ان کو چیک ڈال دیتا ہے, واپس آ جاؤ. بہت پیار کرتا ہے بندوں سے, ماؤں سے بڑھ کر باپوں سے بڑھ کر. یا حسرت علی العباد, اے لوگوں بڑی حسرت, میں دامن پھیلائے ہوئے تمہاری آرزو کرتا ہوں اور تم اسے بھاگ جائے. نہ ذہنن یقین رکھتے ہو, نہ عملن یقین رکھتے ہو, نہ اخلاقن یقین رکھتے ہو. تو آقا و رسول آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر آقا و رسول تمام مذاہب کا صرف ایک مقصد کام رہا, ایک مقصد. حضر حضرات شریعتیں بدلنی رہی ہیں, آدم کی اور, روحا کی اور, شیش کی اور, ابراہیم و موسیٰ کی اور, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اور. شرائط بدل رہی رہی ہیں, مگر مذہب کا بنیادی مقصد صرف ایک رہا ہے, بندے کو خدا سے آشنا کرنا. اب سوال یہ ہے خاتون و حضرات, یہ آشنائی اتنی مشکل کیوں ہو گئی؟ اس کے بیچ میں ہاروں گھروندے کیسے بن گئے؟ یہ جنگل پر جنگل پھیلتا ہوا ایک مہم اور آفاقی سراب کیوں بن گیا؟ کیوں بن گیا؟ اللہ تک نہیں پہنچا. بٹھا کے لرس کے رکھا ہے تم نے باعث, خدا کیا ہے جو بندوں سے اعتراض کرے؟ آپ کو میثاق یاد ہے؟ میثاق بڑی لمبی محمل ہے, بہت لمبی محمل ہے. دیکھنا اصولاً پانچ ارب کی یہ دنیا ہے, پانچ ارب سے اللہ نے کہا کہ زمین پیدا کرنے سے پہلے 50,000 سال پہلے اللہ نے انسانوں کے مقدرات لکھ دیے. ان مقدرات سے بھی پہلے لوہے محفوظ کے اندراج کر دیے, اتنے لوگ بھیجوں گا, اتنے اسباب چاہیے, اتنے پہاڑ, اتنا پانی, اتنی روٹی, یہ طریقہ کار ہے, یہ سائنسز نکلیں گی, یہ پیشے بنیں گے, سارا کچھ لکھ کے اس نے ما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها ویعلم مستقرها ومستودعها تمام کلن بھی کتاب مبین. سارا کچھ لکھت پڑھ کے ماسٹر پلان بنا کے آپ کو بھیج دیا, مگر بھیجی کیا؟ آخر کیوں اس غریب مسکین انسان, جب اس نے یہ کہا کہ اترو زمین پہ, وَلَلَنْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌ وَمَتَاعٌ إِلَىٰ حِينٍ, اترو تھوڑا سا فائدہ, تمہیں ایک فائدہ پہنچانا ہے. خاتون حضرات, فائدہ کیا ہے جو اس نے ہمیں پہنچا رہا تھا؟ اس تعلیم کی تجدید کیا ہے؟ آپ کو یاد ہوگا میثاق کے دن, تھوڑا سا میرا آئیڈیا جدا ہے, صحیح کہتے ہیں پروفیسر سار صاحب, صحیح کہتے ہیں. میرا آئیڈیا یہ نہیں کہ لائنیں لگا کے اس نے جمع کیا ہوگا. خاتون حضرات, ہم سارے کے سارے ایک ایک بیسک چیز پہ چل رہے ہیں. ہم بڑے نفیس لوگ ہیں, ہماری نسیں اور لوہے کی نہیں ہیں, سکن بن جائے گی تو آپ کے روبوٹ جو ہیں یہ بھی ہمارا کیا ہو جائے گا. اس نے سارا سسٹمیٹک ہیومن تخلیق کر کے ایک چپ اس میں ڈالا, اس چپ میں ایک ضروری سینٹینس ڈالا, بڑے ہی ضروری الگ سو بیٹا کاج بلا
دیکھو میں تمہیں بڑے لمبے سفر پہ بھیج رہا ہوں، خیال کرنا، میں تمہیں ایک فائدے کے لیے بھیج رہا ہوں کہ میں نے لٹرلی تمہیں کوالیفائی کر، انسان ایک بنیادی شناخت پروردگار کا مالک ہے، ایک بنیاد، میں نے تم میں کیپیسٹی رکھ دی، ابلٹی رکھ دی، شناخت اور اہلیت کے تمام باب رکھ دیے، جاؤ مستقر و متاع الہی، تھوڑا سا پریکٹیکل آسپیکٹس میں اب اندازہ ہوگا کہ تم خدا کو جانتے ہو، مانتے ہو کہ نہیں مانتے ہو، کہ نہیں نہیں، یہ یوم میثاق کا اب دنیا اللہ نے کہا دو باڑوں دو زندہ دیا، پھر آپ کو اس نے موت دے دی، اس طویل زندگی کے بعد وہ ایک وعدہ ریکارڈ کرنے کے بعد آپ کی اندرونی چپس میں ہر انسان میں یہ وعدہ ریکارڈ کرنے کے بعد اس نے آپ کو بھلا دیا، اس نے آپ کو خواب دے دیا، میموری 9 کروڑ انسانی دماغ کے سیلز میں سے صرف 2.5 لاکھ زندہ ہوئے، باقی سب کو موت، تاکہ آپ اپنا ماضی نہ جان سکو، ایک طویل زندگی کے وہی 13 بلین خادم اللہ 13 بلین یہ سالوں کی یہ یونیورس ہے، 13 بلین سالوں سے پہلے نقش انسان بنا ہوگا، انسان اس سے بھی پرانا ہے، انسان جو ہے محفوظ کے وقت ہی پیدا ہو گیا ہے، جب اس کے اندازے لگ رہے تھے تب وہ موجود تھا، اب اس کو 15 یا 20 ملین کی زندگی کی یاداشت اللہ نے اس سے واپس لے لی اور کہا کہ پس منظر میں یہ یاد موجود ہے، اب دنیا جاؤ، حالات کی مدد لوں گا، انسٹرکٹرز کی مدد لوں گا، اشارے اور کنائے سے سمجھاؤں گا، یو ہیو ٹو فائنڈ آؤٹ دیٹ میموری بیک ٹو یو، تمہیں اپنے اللہ کو دوبارہ ڈھونڈنا ہے زندگی کے جا کے، یہ عقل کی ٹاپ پرائیورٹی ہے، یہ فطرت کی ٹاپ پرائیورٹی ہے، حل اتا حل الانسان ہی من الدهر لم یکن شیء مذکورا، زمانے میں کروڑوں برس تم ایسے رہے کہ تم کوئی قابل ذکر شاعر نہ تھے، پھر میں نے تمہیں ایک سنگل سیل کی شکل میں اکیلے میں، پھر تمہیں میں نے عقل و شعور بخشا، اور جب عقل و شعور بخشا تو آخر میں تمہیں ایک کام سونپا، ان جہازوں کفورا، اب تمہیں اپنے رب کو زمین پہ جا کے پہچاننا ہے، ماننا ہے، میثاق کو تازہ کرنا ہے، خادم حضرات کچھ عرصہ گزرے گا، یہ زندگی جو ہے یہ اس زندگی کی موت ہے اور اس موت کی آگے پھر زندگی ہے، دو موتیں دو زندگی جس کا قرآن میں ذکر ہے، جب آپ کا پاسٹ اس نے ختم کیا وہاں موت تھی، یہاں زندہ کیا، یہاں موت دے گا آگے زندہ کرے، دونوں اس میں ایک لا انتہا زندگی جڑی ہوئی ہے، اور ان کے درمیان دو وقفے کی چھوٹے چھوٹے سے وقفوں کی موت ہے، آگے بھی چلے جائیں گے، آگے بھی فیصلہ اسی چیز پہ ہوگا، من رب کا، اپنے رب کو پہچانتے تھے، مگر یہ رب، یہ اللہ جو آپ کو میراث میں ملا، آپ سے وہ گفتگو نہیں ہو سکتی کہ آپ رب کو مانتے نہیں، مانتے ہو مگر جانتے اور پہچانتے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ، ابو سفیان نے ایک انصاری کا پانی بند کر دیا، جب پانی بند کر دیا تو وہ صحابی آئے اور امیر المومنین کی خدمت میں آئے، کہا کہ ابو سفیان نے میری طرف کھیتوں کا پانی بند کر دیا، حضرت عمر آئے کوڑا ہاتھ میں تھا اور کہا کیا سردار قریش اس کا پانی کھول، دیکھو تو کون ہے چل رہا ہے نہ مجھے حکم دے رہا ہے، تو کون ہے، عمر نے کہا رب کعبہ کی قسم میں جو کچھ بھی ہوں اگر آج تو اس کا پانی نہیں کھولے گا تو سردار قریش میں تجھے کوڑوں سے ماروں گا، ابو سفیان نے مزاج دیکھا پانی کھول،
جب پانی گھول گیا تو حضرت عمر فاروق تین مرتبہ سجدہ ریز ہوئے کعبہ کی طرف، کہا ہے پروردگار عالم تجھ سے بڑا کون ہے جس نے آج اس متکبر اور تناور سردار قریش کو اس غریب قریشی کے سامنے جھکا دیا، تیرا سوا کون تھا جو اس مغرور کو میری مطابقت میں مجبور کر رہا؟ اب سفیان نے تین دفعہ جھکا، کعبہ کو سے طرف جھکا سجدہ کیا، کہ اے رب کعبہ تیری قسم ہے تو نے مجھے یہ حوصلہ دیا کہ میں نے اس غریب بدو کا حکم مان لیا۔ خادم آزاد، اللہ جب آپ کا انداز فکر بن جاتا ہے، آپ کی زندگی کا ایک ایک جزو میں وہ فکر جھلکتی ہے، وہ آپ ہر چیز اسی کام سے کرتے ہو، وہ چاہے خیرات و صدقات، چاہے وہ میدان جنگ، چاہے آپ، مگر یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ مطلب آپ غور کرو کہ اللہ کا ماننے والا صفات کیسے ہو سکتا ہے، ظالم کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ کو جب اپنی رحمت کی کوئی تشریح دینی تھی، اب دیکھو خدا کہتا تو تھا میں رحمان و رحیم ہوں، کہیں میں نواز کرتا، ہم نے قرآن سارا پڑھا اور رحمان و رحیم کی گردان چل رہی تھی، مگر سمجھ آئی کہ اللہ بھی کیسے رحمان و رحیم، کیا ہمیں پیدا کر دی اس نے اس مصیبت میں ڈال دیا، جبر و قدر کی عذاب اور مشیت میں ڈال دیا، اوپر سے جہنم کی سزا سنا دی، کہاں سے رحمان و رحیم، کس انداز میں رحمان و رحیم؟ تو خادم حضرات اس کو ضرورت پڑی آپ کو مثال دینے کی کہ وہ کس قسم کا رحمان و رحیم ہے، اس نے محمد رسول اللہ کو کہا۔ جو شخص سیرت رسول پڑھے اور سخت دل والے وہ کم از کم محمد رسول اللہ کی زندگی نہیں پڑھ رہا، جو حدیث رسول پڑھے اور جو اللہ کے رسول کی محبت اور انس و شفقت کے واقعات پڑھے پھر مسلمانوں میں سختی کرے وہ نہیں، وہ نہیں سکتا، وہ کبھی نہیں۔ اگر آپ کو معیار دیکھنا کہ کون اہل حدیث ہے، کون اللہ کے رسول پہ عمل کر رہا ہے، تو آپ کو اس کے مزاج سے پتہ لگ جائے گا، بلا حدیث رسول پڑھ کر مزاج میں خشونت اور غصہ اور قہر کیسے آ سکتا ہے؟ بریا کی بدتمیز ترین قوم، ایسے قوموں کو تو ہمیں بھی اپنے اس زمانہ استادی میں واسطہ پڑا، ابھی کالج بڑا شیطان تھا، بڑا شیطان، ہر استاد کی تصدیق کرتا تھا، میں بھی گیا پہلے دو چار نعرے لگائے انہوں نے، میں نے بھی ڈٹائی سے کام لیا اپنے طریقے سے، تھوڑے تھوڑے سافٹن ہو گئے، دو چار دن لگے پھر وہ میری عزت کرنے لگے، میں ان کی عزت کرنے لگا، مگر قادم حضرات یہ کون سی کلاس تھی جو اللہ نے اللہ کے اپنے رسول کو دی؟ اتنی مشقت، اتنے ظالم، قتل کرنے سے نہیں ڈرتے تھے استاد کو، وہ گندگی اور غلاظت کے ڈھیر پھینکتے تھے استاد پر، وہ جو اس کے رستے میں کانٹے میں چاہتے تھے، اور وہ ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن میں ایسے کب ہوتا ہے کہ لڑکیاں اتنی شرارتی ہو؟ مکہ کی کو ایجوکیشن کو دیکھو کہ عورتیں بھی کانٹے میں چاہتی تھیں رسول اللہ کے ظاہر مبارک، اتنی بدتمیز، اتنی ظالم، اتنی بے رحم کلاس۔ مگر ذرا یاد کر کے بتا دیجئے کہ استاد نے کبھی چھڑی استعمال کی، کبھی کسی کو خنجر مارا، کبھی کسی کو اٹھا کے زمین میں پٹکاؤ، یہ کون سی تربیت اب جاری ہے طالب علمان اسلام کو کہ مار مار کے بیچارے شاگردوں کے پسلیاں بھی ٹوٹ جائیں، حوصلے بھی ٹوٹ جائیں، اور زندگی بھر کے لیے مذہب تعلیم سے تنافر بھی پیدا ہو، یہ کون سا طریقہ پیدا ہوتا؟ اسی استاد عظیم پھر وہ راز پیدا تھا جس کی ایک ایک فکر میں اللہ جھلکتا تھا، ایک ایک صبغۃ اللہ، ومن احسن من اللہ صبغۃ ونحن له عابدون، عبادت کرنے والے پھر اس اللہ کی بابا کہا وہ فقیر و مسکین کا نہیں دے، کیا اصحاب صفا نہیں دے،
کیا بھوکے ننگے بھی الگ الگ نہیں تھے؟ اس کے باوجود اس استاد محترم نے وہ جذبہ میں پیدا کر دیا. وہ گرسنگی اور اخلاق میں ایک طالب علم کا واقعہ مجھے نہیں بھولتا کہ حضرت ابو حرارہ فرماتے ہیں کہ کچھ وقتوں کا فاقے سے میرا بدن لرز رہا تھا. بھوک کا یہ عالم تھا کہ چلتا تھا اور گرتا پڑتا تھا اور لوگ بدن مان کے کہ ابو حرارہ آج نشہ کر رہا تھا. تو چلا جا رہا تھا کہ رستے میں ابو بکر ملے. تو آپ بھی کہتے ہو نا ہم لوگوں کے بارے کے صاحب بصیرت ہیں. تو ابو حرارہ نے کہا جی ابو بکر سے کشادہ سینہ کس کا, فوراً سمجھ جائیں گے میرا حال, کچھ کھانے پینے کو دے گے. دور سے ابو بکر نے دیکھا اور ہنسے, کہتے ابو حرارہ جا رہے ہو نا؟ میں کہاں جا رہا ہوں, اور انتظار کیا کہ ابو بکر کہے بھوکے ہو نا, آؤ میرے پاس کھانا. انہوں نے کچھ بھی نہیں, کہتے بڑا مایوس ہو کے آگے بڑھا, دیکھا تو حضرت عمر کھڑے تھے. میں نے کہا یہ فریش, یہ تو دیکھتے ہی پہچان لیتے ہیں بندے کے ہاتھ. تو عمر نے کہا ہنس کے ابو حرارہ کیا حال ہے, دربار میں جا رہے ہو؟ میں بھی آ رہا ہوں. اور کوئی حال پوچھا ہی نہیں بھوک کا کیا. کہتے اسی طرح گرتا پڑتا میں حضور کے پاس آیا اور حضور نے دیکھا, مسکرائے, کہا ابو حرارہ بھوک بہت لگی ہے, آؤ میرے پاس بیٹھ. تو میں ان کے پاس بیٹھ, اتنی میرے بڑی دودھ کا پیالہ. یہ بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے, اس میں تو سنی سنائی حدیث. اتنی میرے بڑی دودھ کا پیالہ لالا. اب ابو حرارہ کہتے ہیں میں نے گمان کیا کی تو ہو گئی میرے لیے, میرا حال اللہ کے رسول پہ آیا ہے, یہ تو میرے لیے ہوگا. ابھی میں اس خیال میں تھا کہ چار مہمان, جب مہمان آ رہے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دعوت دی دودھ پینے کی. جب دعوت دی تو میرا دل, ابو حرارہ کہتے ہیں کہ میرا ان سے چار سے کیا بچے گا جو مجھے ملے گا, اور آپ پر تو یا رسول اللہ کی حالت عیان تھی تو پہلے مجھے دیا ہوتا. یہ غم و غصہ چل رہا تھا, حضور نے ہاتھ رکھا اور پھر پڑا جو پڑنا تھا, پھر ایک نے دودھ پیا, پھر دوسرے نے پیا, پھر تیسرے نے پیا, پھر چوتھے نے پیا. جب چاروں نے دودھ پی لیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے, ابو حرارہ آؤ اب پیو. اور ابو حرارہ کہتے ہیں میں نے اس پیالے سے دودھ پینا شروع کیا اور رب کعبہ کی قسم ہے کہ اس دودھ کی سیرابی میرے ناخنوں تک پہنچی. پھر جب میں پیتے پیتے تھک گیا تو حضور نے اس پیالے کو ہاتھوں میں لیا اور پھر خود نوش جان فرمایا. تب پتہ لگا کہ مجھ سے زیادہ دم. تو خادم حضرات تفکر کی راہیں ایک طرح ایک ہی طرز نہیں بدلتی, ایک انداز نہیں بدلتی. تفکر کی راہ جب آ جائے, اسلام جب آپ کو پیارا ہو, مجھے بہت پیارا. اور وجہ یہ نہیں ہے کہ میں نے ماں باپ سے پڑھتے گئے لکھتے رہے, آداب کے نظریات دیکھتے رہے, مشرق و مغرب کے نظریات دیکھتے رہے, ایک سے بڑے ایک بڑا دانشور تھا, سائنٹسٹ تھا, فلوسفر تھا, ٹاپ آف دی سینچری سے. مگر خاتون حضرات جب یہ سب کچھ پڑھ بیٹھا ایک بڑی بے چینی تھا مجھے احساس ہوا. میرے نزدیک علم کا مقصد تسکین, میرے خیال میں علم سکون ہو گیا, تسکین ہو گیا. سب کچھ پڑھنے کے باوجود پھر میں اسی تشکی کے صحرا کا مسافر تھا. کوئی منزل نہیں تھی, کوئی تعلیم نہیں تھی. ماں باپ اور طبیعت ہو یا طبیعت, نفسیات ہو یا ماں باپ اور نفسیات, کسی چیز میں کوئی منزل نہیں تھی. تو میں نے کہا چلو اب اس پہ جاؤ جس کے بارے میں لوگ دعویٰ کرتے ہیں کہ کوئی ایسا بھی ہے, کوئی اللہ بھی ہے, چلو دیکھ رہے ہیں. اتنا بے پناہ ہے, اتنا بے پناہ ہے قرآن نے پایا کہ اپنے وجود کی کمی کا احساس ہوا کہ کلاس سے
وہ عرصہ وقت جو میں نے تصورات غیر میں گزارے ہیں, غیر کے تقابل میں گزارے ہیں, کاش تھوڑی سی مہلت اور مل جائے. اور کیا آپ اس دعا کا حیران نہیں ہوتے کہ جو اللہ کے رسول نے فرمایا, اللہ کہ اللہ اس علم سے پناہ مانگتا ہوں کہ جس میں نفع نہ ہو. کیا یہ عجیب و غریب دعا نہیں دیکھے کہ یہی ڈیفینیشن اللہ کے رسول نے دی ہے کہ وہ ایک مانگو جو نفع بخش ہو آپ اپنی ذات کے لیے, آپ کے معاشرے کے لیے, آپ کے پہچان کے لیے, تاکہ آپ خود اپنی ذات کو بھی اور ایک ایسی پوری زندگی کے لیے لے لیں. غلطی کرنے والا غلطی از نو پرابلم, ہم چلے لے لیں, گناہ پرابلم نہیں ہے, انداز و فکر کی غلطی پرابلم ہے. بدن کے گناہ ہٹ سکتے ہیں, ریموو ہو سکتے ہیں, مگر عقل کے گناہ جہنم تک پیچھے نہیں ہٹاتے بندے. یہ بڑی ضروری بات ہے کہ عقلی گناہ آپ کو منزل تک پہنچاتے ہیں, عقلی ثواب آپ کو منزل تک پہنچاتے ہیں. اعمال سے یہ فرق نہیں پڑتا, اعمال کی سزا لکھی ہے, یہاں نہیں تو وہاں مل جائے گی. اسی لیے ہر مومن کو جنت مل جائے گی نا, اسی لیے کہ جو سزا لکھی ہے, جو اس نے کچھ کیا ہے وہ قیامت کے دن سزا پائے گا, یوم الدین میں پورا پورا کیا جائے گا. یہ جو اعمال ہو گئے, بٹ واٹ اباؤٹ جنت و دوزخ سے اس کا نہیں ملے گی. جنت و دوزخ آپ کے انداز فکر پر, آپ کو یقین پہ ملے گی, آپ کے اعتبار پر ملے گی. من رب کا اسی وقت اللہ اور اللہ کہہ سکے گا جب زمین میں اس کی ترجیح ہاتھ میں اولین ترجیح اللہ کی ہوگی. اگر خدا کو آپ نے بھی سر راہ گزرے سلام کیا ہے, اگر آپ نے اللہ کو بھی ایک چلتے ہوئے مسافر کی طرح ایک سین سمجھ کے دیکھا ہے, تو پھر اللہ آپ کو نہیں مل سکتا. اللہ آپ کو اسی وقت مل سکتا ہے جب آپ اسے دل و دماغ کی ترجیح اول مقرر کریں. آپ وعدہ کریں اللہ کے ساتھ کہ غلطی ممکن ہے, خطا کا امکان ہے, مگر اے اللہ اب تجھ سے بڑا میرے نزدیک کوئی بھی نہیں ہوگا. صرف اتنا سا یقین آپ کو جنت کی حفاظت دیتا ہے. آپ کو یاد ہے اللہ کے رسول نے فرمایا قیامت کے دن میزان لگے گی, میزان. اور نائب غریب مسکین شاید آپ کا ہمارے جیسا جو اصلی حاضر کا انسان وہ بھی چلا جائے گا, اس کو تولا جائے گا, تو اس کے گناہوں کی میزان عرش سے جائے گا, اس کے گناہوں کی میزان زمین کے تحت سرا میں جا لگے گی, اور جو اسے اچھا میزان ہے وہ عرش سے جا لگے گا. بہت بڑا خسارہ لوگ ہیں. اللہ کہے گا اچھا اس کا ایک کاغذ کا ٹکڑا ڈال دو, اس اوپر والے پلڑے جو خسارے والا پلڑا ہے اس میں ایک ٹکڑا کاغذ کا ڈال دو, تو ڈال دیا جائے گا. دیکھتے دیکھتے وہ پلڑا زمین کی تہ ہو جا لگے گا, اور اعمال خسارہ والا پلڑا وہ آسمان کو چھو جائے گا. تو پوچھا جائے گا کہ کیا کمال ہے, تو جب اسے کھولا جائے گا تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. خاتم حضرات یہ وہ فرضی لا الہ نہیں جو ہم روز پڑھتے ہیں. ایک دن ایک دفعہ صدق قلب سے, یقین سے, محبت سے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, یہی مسلمان کا انداز فکر ہے. مگر اگر ایک دفعہ آپ نے صدق دل سے پڑھ لیا, آپ کو پتا ہے حضور نے فرمایا اور خوشخبری دی, اور وہ خوشخبری دی جوانوں کے لیے, عمر رسیدہ لوگوں کے لیے خوشخبری دی کہ اللہ جو نارے دوزخ اس آگ پہ حرام, اس آگ پہ حرام, اس آگ پہ حرام کر دے گی جس سے اللہ کا ایک آنسو, ایک آنسو. اللہ کو جنت پانے کی میراث بہت تھوڑی ہے, بہت بہت اللہ کی یاد میں ایک آنسو, صدق کے دل سے ایک کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اس انداز فکر میں مصنوعی اضافے نہیں ہو سکتے,
کتابیں پڑھ کے نہیں ہو سکتے, آپ کو سوچنا پڑتا ہے, آپ کو دل و دماغ کو ہدایت دینی پڑتی ہے. میں اپنے 100 بے کار کاموں میں سے, اللہ بڑا سینسٹیو ہے, بعض ایشوز میں اللہ بڑا سینسٹیو ہے, آپ اس کے لیے مندی خیرات بھی دو تو بھی غصہ کھا جاتا, وہ بہت غصہ کھاتا, وہ کہتا ہے فائزہ اگر آپ اس کو ماں باپ سے کم یاد کرو تو بھی غصہ کھاتا, اگر وہ کہتا ہے کسی اور سے زیادہ محبت تو جائز ہو جاتا. لان تنازل میرا ہر تم فکر میں ماں کہتے ہیں تم میری محبت پائی نہیں سکتے جب تک میرے لیے وہ تمام محبتیں پھر بار نہ کرو جو تمہارے سروں پہ چڑھی ہوئی ہے. پہلے وہ محبتیں قربان کر دیا پھر کہتے ہیں فائدہ کدائی تم منا سکا تم کام کاج ہوئے کام کاج کی آپ کو مولت دیتا ہے فرصت دیتا ہے, یہ بھی کہتا کہ ہر وقت تم میرے لیے پاگل ہو مگر جب یاد کرو اسی کو جب تم کام کر مجھے ایسے یاد کرو جیسے آپ استاد کو کرتے محبت سے پیار سے مجھے برابر کا نہیں اور اشد کا ذکر برابر کا نہیں, برابر کا مطلب جیسے باقی خدا میں ہو گیا ایسے نہیں, محبتوں کے میچ میں او اشد کا ذکر ذرا زیادہ کرو کہ اے حضرت انسان مجھے معلوم ہو کہ تم ہر چیز سے بڑھ کر مجھ سے پیار رکھتے, وہ تو پیار مانگ رہا, وہ پیار مانگ رہا اور ہمارے پاس اس کے خوف کی صفا کوئی اپروچ ہی نہیں ہے. یہ کتنی عجیب سی بات, وہ ان سے مانگ رہا, وہ عقل مانگ رہا اور ہم اسے صرف خوف سے یاد کر رہے ہیں, عذاب سے یاد, وہ بلا عذاب کرنے والا قتل قتل آنے میں عذاب کرنے والا, ذرا غور کرو کیا کہتا ہے, بالکل وضاحت سے کہتا ہے مان یا فضل اللہ ہو گیا عذاب, مجھے کیا پڑی عذاب دوں, بڑا کیوں جاتا ہے جب لوگ نے اللہ کا عذاب اللہ کا عذاب اوپر بیٹھا ہوتا ہے مان یا فضل اللہ ہو گیا عذاب, مجھے کیا پڑی ہے کہ میں عذاب ہوں, کیوں بدنام کرتے پھر تم میرے اللہ کو, کیوں آج بدنام کرتے ہو, بڑے آفل کے لیے وہ عذاب, اس بدبخت کے لیے جو خدا کو خدا ہی مان, وہ تو ٹوٹل سے لے رہے بھائی, ماننے والے میں کیا ہے, ماننے والے پڑی ہے کہ میں آزاد ہوں, ان شکر کا وہاں مان دو, اگر تم میری یاد کرا لے رہے ہو اور ایمان رکھتے ہو, وقان اللہ شاکر علیما, میں تو ہر وقت شکر قبول کرتا ہوں, میں تو ہر وقت تمہاری یاد کو وصول کرتا ہوں, مجھے کیا پڑی ہے یار, تم ایسا پیار کرنے والوں کو کوئی حق دیتا پڑتا ہے, اور خادم حضرات دین کی اساس بھی اللہ کا ذکر ہے, قرآن بھی ذکر ہے, نماز بھی ذکر ہے, اور ذکر سے بڑھ کر ذکر اتنی ماں وہی عالم کا میرے کتاب, کتاب اللہ کی تلاوت کرو, عوام اور نہیں سیسی میں آ جائیں گے تمہیں بتائیں گے اللہ تعالیٰ چاہتا کیا نہیں چاہتا, وہ آخر سلام اور نماز حاضر کرو, ان سلا تنہا فاشا منکر, یہ تمہیں فوش سے منکر سے بچائے گی, ولا ذکر اللہ اکبر, مگر ہماری یاد تو بہت بڑی بات, بہت بڑی, قرآن پڑھنا اچھا ہے, نماز بہت اچھی ہے, مگر ہماری بہت بڑی بات, اب نماز کیا ہے یا قرآن کیا ہے, قرآن بھی ذکر ہے, نہ نزل ذکر وانا لہ لحافظون, یہ ہم نے ذکر نازل کیا, ہم اسے حفاظت کرنے والے ہیں, اور نماز کیا ہے خاتم الصلاۃ لذکر, نماز کی میری یاد بھی ہے اللہ کا سب یاد ہے, اول و آخر یاد ہے, صبح و شام کی یاد ہے, فسبحان اللہ ہی تنسونا وہینا تصبحون وعشیم وہینا تزہرون, عشاء صبح کو پر ہر وقت یاد ہی یاد ہے, خاتم حضرات
ہی اگر ہلکا پھلکا سا انداز فکر ہم اپنا ہم اللہ کو اللہ سمجھتے ہوئے مفروضہ خیال نہ کرتے اگر ہمیں اپنی زندگی خیال اور مزاج کا جز بنا لے اگر 100 کاموں میں سے ایک معاملہ کے لیے ٹھیک کر دیں تو بھی ہمارے اللہ نے ہمارے لیے گنجائش رکھی ہے اور اسی چیز کی ہمیں آج ضرورت ہے. اتنی لاؤڈ کرپشن میں جو اس وقت ملک ملت میں جاری ہے کوئی تو ایک صاحب رکھے کہ یہ پیمانی میں نہیں کروں گا یہ مکر و فریب میں نہیں کروں گا میں صرف آج کے دن اس فراڈ کو اس فساد کو اللہ کے لیے کر کر دیتا ہوں. وہ صاحب ایمان وما علینا الا البلاغ. جزاک اللہ خواتین حضرات, نماز عصر کا وقفہ ہم 15 منٹ کے لیے کرتے ہیں, اس کے بعد کوشچن آنسر سیشن ہوگا اور ان دا مین ٹائم میں اپنے احباب سے یہاں پہ گزارش کروں گا کہ وہ پیپرز جو ہیں وہ تقسیم کر دیں آپ کے پاس اور پین اگر ہو سکے. سوالات کے لیے میں ایک ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ بہت ہی مختصر سوال کریں کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ اچھا سوال جو ہے وہ آدھا علم ہوتا ہے. مختصر سوال وہ کہتے ہیں ما دل و دل, قلیل اور مدلل, طویل ہوگا تو شاید وہ انٹرٹین نہیں ہو پائے گا. سوال کرنے سے پہلے تو سمجھ لیں کہ آپ سوال کیا کرنا چاہتے ہیں, اس کو لکھیں اور اس کو ہمارے تک پہنچا دیں. انشاءاللہ وقفہ نماز کے بعد ہم اس کو دوبارہ سیشن کو شروع کریں گے اور جو لوگ مقامی ہیں وہ تو اثر شاید پڑھ چکے ہیں لیکن جو لوگ سوری جو سفر میں ہیں لوگ وہ قصر کے لیے آپ اگر یہاں پہ پڑھنا چاہیں تو یہاں پہ پڑھ لیں. جو مقامی ہیں وہ ساتھ کسی مسجد میں اجنبی ہے انسان اس میں چلے جائیں. بہت شکریہ اور 15 منٹ کے بعد دوبارہ سلسلہ شروع ہوگا. سلام آپ کے لیے ہمارا ساتھ
عقیل چشتی صاحب نماز پڑھ کے فوراً اسٹیج پر تشریف لائیے. ماشاءاللہ بہت تیز دماغ. عقیل چشتی صاحب عقیل چشتی صاحب سے گزارش ہے کہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی سعادت حاصل کریں, اور تمام خادم حضرات آپ ان حماد سے یہ نعت سنیں, اور اس کے بعد کوشچن آنسر کا جو سیشن ہے اس کو ہم شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ذکر مصطفیٰ ہے, ذرا غور سے سنیے. مجھ پہ بھی چشم کرم
چلنے لگا کہ میں پہنچوں حضرت کے حضور. پھر خیال آیا کہ کہیں میری پگڑی میں کوئی خم نہ رہ گیا ہو. پھر پلٹا اور پھر درست کیا اور پھر دروازے تک آیا. مگر جب میں تیزی سے دروازے سے باہر نکل رہا تھا تو مجھے ایک خیال, وہ خیال یہ تھا کہ آج اگر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زندہ ہوتے تو کیا میں اتنا ہی اہتمام کرتا جتنا آج اپنے مرشد کے لیے کیا ہے؟ تو میرے دل نے قسم کھائی کہ ایسا دور تو میں جس حال میں ہوتا بھاگتا ہوا ادھر چلا جاتا. یہ بڑا امپورٹنٹ نقطہ ہے جو میں آپ سے بیان کرنے والا ہوں کہ ابن قیم کہتے ہیں کہ میں نے خدا کی قسم کھا کے سوچا کہ میں جس حال میں بھی ہوتا اللہ کے رسول کی طرف بھاگ پڑتا, میں اتنا اہتمام کبھی نہ کرتا. خاتم اللہ علم جو ہے اپنی عظمت گنجائش پر, جب علم بڑھتا ہے تو وہ گنجائش پیدا کرتا ہے اختلاف رائے کے, اختلاف امہ کے لیے وہ گنجائش پیدا ہو جائے. وہ ظرف جو ہے علم کا بہت وسیع ہے, علم کا ظرف اتنا وسیع ہے کہ وہ ہر اختلاف سمیٹ کر اس کے بالا ہو سکتا ہے. جن چیزوں پہ آپ کو اختلاف نظر آتا ہے بدقسمتی سے یہ ان علماء کے ظرف میں مبنی ہے جو اختلاف رائے کو قبول کرتے. اب فرض کرو یہ جو مسائل ہیں یہ کہا جائے کہ جی یا رسول اللہ کہنا منع ہے یا اس میں شرک ہے یا فلاں. میں آپ کو ایک بڑا لگتی ہوں کہ علم کہاں جا کے کم ہو جاتا ہے, اس کی ایک مثال دیتا ہوں. ستارویں اٹھارہویں صدی میں یورپ میں ایک مسئلہ پیدا ہوا اور وہ جو انکار خدا کرنے والے تھے انہوں نے ایک بہت عجیب و غریب مسئلہ پیش کیا. مسئلہ یہ تھا کہ اگر خدا مادہ ہے تو اس سے نور کا وجود نہیں ہو سکتا, اور اگر خدا نور ہے تو پھر وہ مادہ بھی پیدا کر سکتا. بڑی دیر تک تمام علماء مذہب اس بارے میں بحث مباحثہ ہوتا رہا, جھگڑا پیدا ہوتا رہا کہ اللہ نور ہے کہ مادہ ہے, نور ہے کہ مادہ. حتیٰ کہ آئنسٹائن کے دن آ گئے اور آئنسٹائن نے ایک میتھمیٹیکل ایکویشن دی E=mc², جس میں ثابت کیا کہ مادہ تو ہے ہی کوئی نہیں, اگر اسے انتہائی تیز رفتاری سے گزارا جائے 186,000 میل فی سیکنڈ کی رفتار سے تو توانائی مادہ توانائی میں بدل جاتا ہے. اس لیے جب یہ بات یورپ میں پھیلی تو یورپ میں مسئلہ ختم ہو گیا, ہماری طرف شروع ہو. ساتھیوں حضرات غور سے سنیے گا کہ یورپ میں مسئلہ ختم ہو گیا, ہماری طرف شروع ہو گیا کہ اللہ کے رسول مادہ ہے یا نہیں. یہ ہمارے علم کا یہ حال ہے کہ جس مسئلے کو یورپ کسی اور کانٹیکس میں حل کر رہا تھا, کوئی اور بات پہ حل کر رہا تھا, وہ ہمیں مسئلہ کنورٹ ہو گیا اللہ کے رسول کی طرف کہ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہیں یا نور ہیں. اب ذرا اس پروپوزیشن کا غور کیجیے. یہ ایک نیچرل ہوتا ہے نا, ایک لفظ کے مترادفات کہتے ہیں, متناقشات کہتے ہیں, کچھ لفظ ایک دوسرے سے مل, کچھ لفظ ایک دوسرے کے متخالف. اب نور کا الٹ بشر نہیں اور کسی قیمت پر نہیں. اگر آپ قرآن پڑھتے ہو تو آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الى النور والذین کفروا اولیاءهم الطاغوت یخرجونہم من النور الى الظلمات اولئک اصحاب النار هم فیہا خالدون. یعنی قرآن میں نور کا جو مخالف لفظ ہے وہ بشر نہیں ہے, ظلمات ہے. اب خدا کا خواستہ جب کوئی کوشچن کرے اللہ کے نور اللہ کے رسول پر, آپ میرا سوال سیدھا کر بولے کوئی مسلمان کر سکتا؟
آپ کا سوال یہ ہو سکتا ہے کہ معاذ اللہ استغفر اللہ اللہ کے رسول نور ہیں یا ظلمات ہیں؟ معاذ اللہ کو سوچ سکتا ہے؟ کوئی خیال بھی کر سکتا ہے؟ ایسا نہیں ہو سکتا. اس لیے بہت سارے جو کوشچن ہیں وہ بغالتی کی وجہ سے اور کم ہندی کی وجہ سے پیدا ہوئے ہیں, جن کو کسی قیمت پہ علمی سوال نہیں مانا جا سکتا, قطعی نہیں مانا جا سکتا. اب فرض کرو ہماری عقیدت اللہ سے ہو, ہماری عقیدت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو, ہماری محبت, تو ہم کوشش کریں گے کہ اگر نیچے سے اختلاف آ رہا ہے تو ہم قول اللہ و قول رسول کے تحت اس کو درست کریں. مگر جب ہمیں کسی امام مسجد پہ اعتبار ہو جائے, کسی اسکول کے مدرس پہ اعتماد ہو جائے, کسی اکابر اور اساتذہ پہ اعتماد ہو جائے, تو زمین جمد نہ جمد گل محمد. تو ہم کسی قیمت پر بھی اپنے مولانا کی رائے بھی رد کر, چاہے اس سوال میں عقل ہے یا نہیں ہے, علم ہے یا نہیں ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ تھا, ایک شخص حاضر ہوئے, سوال پوچھا, یا رسول اللہ امیر المومنین نے سوال کا جواب دیا, آپ نے کہا اللہ یہ کہتے ہیں اور رسول اللہ یہ کہتے ہیں. تو اس شخص نے کہا مگر میں تو ابھی پوچھ کے وہاں پہ دامش تو یہ کہہ رہا. تو امیر المومنین نے اٹھا کے دو کوڑے مارے اس کو, بدبخت میں تجھے اللہ اور رسول کی بتا رہا ہوں, تو مجھے ہمش کی بتا رہا ہوں کہ کوئی نام کتنا بھی معزز ہو علم میں, کتنا بھی معزز, جب اللہ اور اس کے رسول کا قول مبارک آ جائے تو پھر اس سوال کی حیثیت اور نوعیت بدل جاتی ہے. اور آپ دیکھیں آپ حج پہ جاتے ہیں, آپ پہلے تو اپنی بدن کے لحاظ سے اتارتے ہو, آپ کا وجود جن بے شمار چیزوں میں لپٹا ہوتا ہے ان کو اتارتے ہو, خالصتاً خدا کے لیے یک لباس ہو کے جاتے. مگر یہ بھی تو دیکھو کہاں جاتے ہو, آپ کا دیوبند بریلوی جھڑنا شروع ہوتا ہے, اہل حدیث جھڑنا شروع ہو جاتا ہے, لے دے کے آپ کا اللہ اور رسول باقی رہے, کعبہ اللہ میں اور مدینہ کے منورہ میں ایک طرف اللہ رہ جاتا ہے, ایک طرف رسول رہ جاتا ہے. یہی سادگی اسلام ہے, یہی مذہب ہے, یہی اصل فکر. اب اگر آپ واپس آ کے پھر اگر مولوی جدو جہد یا مولوی سبرت اللہ کے پیچھے پڑ جاؤ تو آپ کی غلطیاں. علماء کا کام یہ ہے نہیں کہ خدا و رسول کی قیمت پر وہ اپنے ڈرائنگ روم نہیں سجا سکتے, یہ ان کا کام نہیں. اگر وہ خدا و رسول کی فکر میں دین کی تبلیغ کریں تو آپ یقین جانو کہ کسی مکتب فکر میں کوئی فکر. اب میں فرض کرو کسی وقت مجھے بڑی سخت ضرورت پڑتی ہے, میں کہتا ہوں یار مجھے 12:30 بجے نماز پڑھ کے فارغ ہو, میں سفر کروں. ابھی ٹائم ہی نہیں ہوا, میں اسے پوچھتا ہوں یار دیکھنا وہ اپنے اہل حدیث کی مسجد میں اذان ہوئی کہ نہیں ہوئی, کہتے ہو گئی. میں کہتا ٹھیک ہے پھر نماز پڑھ لے. کسی وقت جاتا جاتا بہت دور اب اثر جا رہا ہے, سارے فتوے ختم ہو گئے. تو میں نے ایک حدیث پڑھی ہوئی ہے کہ اگر اثر کی ایک رکعت بھی مل جائے مغرب سے پہلے تو رکعت ہو جاتی ہے اثر. میں کہتا ہوں پتا کرو, تو میں کسی بھی مسجد کے نزدیک میں اپنی نماز پڑھی, مجھے کوئی کسی سے اختلاف نہیں. بعض مسائل پہ جو فقیر اختلاف ہے وہ امت کی آسانی کے لیے, تاہا ما انزلنا علیک القرآن لتشقی, ہم نے قرآن کو مشقت کے لیے نہیں اتارا, آسانی کے لیے اتارا. اگر آپ کو ابو حنیفہ سے آسانی نہیں مل رہی تو محمد بن عبد سے شافی سے مل رہی, اگر ادھر سے نہیں مل رہی احمد بن حنبل سے مل رہی, اگر ادھر سے نہیں مل رہی تو امام مالک سے مل رہی. مسئلہ یہ ہے کہ اگر آپ مل جل کے سارے فیصلہ کرو تو آپ کہتے ہو کہ سنی کہتے ہیں ہمارے چار امام ہیں. بھائی مانتے تو آپ چاروں میں ہیں نہیں, امام کا ہے نہیں آپ کے, آپ کو کسی کی بھی نہیں مانتے. دیکھو ایک کاؤنسل بیٹھی ہے جس میں چار ججز ہیں, مسئلہ تو ہمارا ہے,
مسئلہ تو میرا ہے، مجھے گنجائش چاہیے، مجھے ہر حال میں گنجائش چاہیے. میں پوچھتا ہوں کس امام نے گنجائش کی؟ فلانے کی ہے، فلانے کی ہے. میں کہتا ہوں یار مجھے جملہ امامین سے عقیدت اور محبت ہے، میرا بنیادی مسئلہ ہو سکتا حنفیہ، مگر یار میں رعایت تو نہیں چھوڑ سکتا. اگر میری زندگی کے مسائل کی سہولت جو ہے، پہلے نہیں ایسے ہوتا تھا، پہلے انفی رہتے تھے، پہلے ملک کے ملک انفی ہوتے تھے، ملک کے ملک مالکی ہوتے تھے، ملک کے ملک شافعی ہوتے تھے. اسپین میں مالکیہ چلے گئے، عرب و عجم میں حنفیہ آ گئے، اور مصر میں اور اس میں شافعیہ چلے گئے. یہ ہوا اس لیے کہ پہلے سفر آسان نہیں تھا، منزلیں دور. ایک فتویٰ لینے کے لیے آپ کعبہ سے کوفہ نہیں جا سکتے، اس لیے ایک سنگل امام کو زیادہ ریسپیکٹیبلٹی دی جائے. بٹ ناؤ آئی ہیو دس پرسنل اوپینین کہ مسلمانوں کے مسائل بہت زیادہ اور پیچیدہ ہو گئے ہیں. اب یہ تمام علماء کو مل کے بیٹھنے چاہیے، اہل سنت کے بیٹھیں، اہل امام فکر جاہلیہ کے بیٹھیں، تمام مل کے بیٹھیں اور کہیں یار امت کی آسانی کہاں ہوتی ہے. Let's be kind to our people. Let's be kind to the people of God. یہی رول ہے فقہ کا کہ فقہ امت کے لیے آسانی پیدا کرتے. یہ اختلاف جو آپ کو نظر آتے ہیں، یہ امت کی آسانی کے لیے ہو تو بہت بہتر ہے، ورنہ میرا فسق و فجور، میرا فسق. خواتین حضرات، میں یہاں پہ یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہمیں بہت سے لوگ باقی دنیا کے جو ممالک ہیں وہاں پہ بھی دیکھ رہے ہیں. وی آر گوئنگ لائیو تھرو آؤٹ دا ورلڈ. میں اپنے ان سامعین سے بھی یہ گزارش کروں گا کہ ہم ان کے جو کوشچنز ہیں ان کو شامل ہے پروگرام کریں گے انشاءاللہ. پروفیسر، دوسرا سوال ہے کہ آپ کی گفتگو کا انہوں نے ریفرنس دیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ایک پہلو جو آپ بیان کر چکے ہیں، لیکن غزوات بھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی زندگی کا دوسرا پہلو ہے، غزوات بھی تو اسی استاد محترم کے ہیں، یہ بھی رحمت ہی تھا. قاضی حضرات، اسلام نے آپ کو بتایا اللہ نے کتنی دیر مسلمانوں کی باغیں کھینچے رکھی. سب سے بڑا مظاہرہ ہم اس وقت نظر آتا ہے حدیبیہ کے موقع پر، جب اصحاب کباب بھی جنگ پہ آمادہ تھے، حضرت عمر بھی اتنے غصے میں آ گئے تھے، باقی اصحاب بار بار ان کو آگے کر کے بھیجتے تھے کہ پوچھو اللہ کے رسول سے کیا جنگ کا موقع نہیں ہے، کیوں ہم پیچھے چلے جائیں، ہم لڑ کے جائیں گے. مگر اس عالم میں بھی اللہ نے ان کو روکے رکھا اور ان کو ایک دفاعی انداز کو مجبور کیا، صبر کی کیفیت سے مجبور. خضر اللہ، جب الاؤنس ہوئی، جہاد کی الاؤنس ہوئی، تب بھی اصول جنگ کے تحت، اگر آپ وہ جنگ کے اصول دیکھیں تو غالباً میرے ہر ساری مہذب قوموں ان سے شرما جاتی ہیں کہ کیا اس زمانے میں ایسا خوبصورت قانون آ سکتا ہے. اب دیکھیے اللہ کے رسول نے کیا کہ جب تم جنگ میں نکلو تو کسی فصل کو اجاڑو نہیں تاکہ لوگوں کا رزق ختم نہ ہو، کسی سرسبز درخت کو جلاؤ نہیں تاکہ اس کا پھل اور اس کا سایہ ضائع نہ ہو، کسی بچے کو نہیں مارنا کہ اس کو موزی مت خیال کرنا، کسی عورت پہ ہتھیار نہیں اٹھانا کہ وہ ایک بے بس اور مجبور مخلوق ہے، کسی بوڑھے کو نہیں مارنا. خاتمہ دار، اس اگر قدر و منزلت میں جو فوج جا رہی ہو تو آپ خود ہی اندازہ کریں اس کو کس کو مارنا ہے، اسے کسی کو بھی نہیں مارنا سوائے کہ جو اسے قتل کرنے آتا ہے. یہی دفاعی جنگ کا رول ہے. اگر مسلمان اتنے احترام سے جنگ لڑتے تھے، اتنے وقار سے جنگ لڑتے تھے کہ سو کال آج کی دنیا کے مہذب ترین ممالک بھی ان اصولوں کے مقابلے میں تمسخر ہوتا نظر آتے ہیں، امریکہ عراق میں ہو یا افغانستان یا جارجیا میں روسی نواز ہوں یا روس کے خلاف، آپ جہیں جہاں کہاں بھی یہ جنگ دیکھیں گے، یہ ایک ظالمانہ شعور کی پیدا کردہ جنگ ہے، یہ ان کا اسلام سے کوئی واسطہ نہیں. ابھی جو ہمارے یہاں بھی جو جنگ ہو رہی ہے،
ان کا اسلام سے قتل ہو رہا تھا. بلا وہ اسلام میں ایک بچے کے پر تلوار اٹھانے سے منع کر, ایک عورت کو مارنے سے منع کر. اور آپ کو پتا ہے کہ جب حضرت ابو خزانہ رضی اللہ تعالیٰ کو اللہ کے رسول نے توفے میں تلوار عطا فرمائی تو آپ ڈانس کرتے ہوئے, رقص کرتے ہوئے آگے بڑھے, تفاخر کرتے ہوئے, ناچ کرتے ہوئے. تو کئی ایسا آپ نے ناپسند فرمایا کہ یہ انداز تکبر کا ہے, حضرت ابو خزانہ کو ایسے نہیں کرنا چاہیے تھا. تو حضور نے فرمایا نہیں, آج کے دن جائے جب ان کو عزت ملی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلوار اٹھانے اور وہ اتنے خوش ہوئے ناچے اور رقص پڑا, تو کئی اصحاب کا بھی یہ مناسب نہیں تھا کہ حضور کی تلوار لے کے اس طرح رقص کرنا. تو حضور نے فرمایا نہیں, آج کے دن چلنے دو, ٹھیک ہے. تو جب جنگ کرتے کرتے وہ ظالمان جو اس نے حضرت حمزہ کا کلیجہ چپا رہندہ جب حضرت ابو خزانہ کے سامنے آئے اور آپ کی تلوار اس کے سر پہ, تو اس نے چیخ ماری اور چیخ زنانہ تو فوراً تلوار کا ہاتھ اٹھا لیا کہ میں اللہ کے رسول کی تلوار کو اس فاسقہ کے خون سے داغدار نہیں کر سکتا. خادم اللہ اگر آپ غور کریں تو یہ جو اصول میدان جنگ میں ان کا ایک ایک آدمی ان اصولوں کا پابند, ان اصولوں کی پابندی کی سختی سے ہوتی تھی کہ حمص اور فرباق میں حضرت عبیدہ ابو عبیدہ بن الجراح کو حکم ہوا کہ یرموک کے میدان میں خالد بن ولید کی فوجوں کو جوائن کرے. تو جب آپ پلٹ رہے تھے تو آپ نے عمائدین شہر کو بلایا جو سارے کرسچن, آپ نے ان تمام شہریوں کو ان کے پیسے جزیہ کے لوٹے. تو وہ بڑے حیران ہوئے, انہیں کہا جی نہیں, آپ کو تو ہم دے بیٹھے ہیں. فرمایا ہم نے تمہاری حفاظت کی غرض سے یہ پیسے لیے, یہ جزیہ لیا تھا, اب چونکہ ہم تمہاری حفاظت پہ قادر نہیں ہیں تو یہ جزیہ ہم تمہیں لوٹا رہے ہیں. ان لوگوں نے ہاتھ اٹھائے اور دعا کی کہ اللہ ہمارے ہم قوم غاصبوں کی نسبت یہ باہر سے آنے والے فاتحین نہیں, اے اللہ ہمیں ان کی حکومت عطا فرما. یہ کریکٹر تھا اسلام کا. اسلام کوئی خالی لفظی چیز تو نہیں تھی یا ان کی جنگیں اور غزوات کو فرضی تو نہیں تھی. ان رسول کے غزوات آئندہ آنے والی بے شمار جنگوں کا پروٹوکول ہے. اللہ کے رسول سے کسی سے جنگ کرتی مگر نور اللہ کے رسول سے جنگیں اروج کی ہیں اور لوگوں کے بہیویئر دکھائے ان کے. ابھی آپ یہ سوچو کہ جب چنگے اپنا امیر تیمور بغلاس کا بیٹا فوت ہو گیا جہانگیر مرزا, وہ اس کو اتنا عزیز تھا کہ مورخین آج تک لکھتے ہیں کہ آج تک اس کے بعد جہانگیر مرزا کی وفات کے بعد امیر تیمور کے ہونٹوں پہ کسی نے مسکراہٹ نہیں دی. اور وہ جس شہر میں جاتا تھا اپنی ویرانیوں کا بدلہ لینے کے لیے لوگوں کے سروں کے مینار کھڑے کرتا, سندھ سے گزرتے ہوئے جب اس نے دریا میں طغیانی دیکھی تو ایک لاکھ قیدیوں کو قتل کر کے پانی میں ڈال دیا, لشکر اوپر سے گزار کے لے گیا اور وجہ اس کا ایک بیٹا مر گیا تھا جنگ. آپ غور کرو کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حملہ کرتا ہے کافر, آپ کے ذرا کی کڑیاں آپ کے دانتوں میں کھب جاتی ہیں, خون بہ رہا ہوتا ہے, اس کے باوجود کوئی ایسی انتقامی کارروائی کا حکم اللہ کے رسول نے نہیں دیا بلکہ اسی کا نیزہ تھام کے اس کی گردن میں ایک ذرا سی چبھن لگائی اور وہ بھاگتا ہوا مرتا ہوا بھاگا. تو اس کو ابو جہل لگایا کہ تجھے ہوا کیا, تجھے کچھ بھی نہیں ہوا. ابو سفیان نے کہا تو چھوٹی سی چوٹ ہے. تو اس نے کہا تمہیں نہیں پتا لگائی کس نے, میں اس سے بالکل نہیں بچوں گا. تو جنگ کے بدترین لمحات میں اللہ کے رسول نے جس کیریکٹر کو شو کیا وہ آئندہ آنے والی امت کے جہادوں میں ضروری تھی. وہ قدمات ایک پروٹوٹائپ تھے, ایک نقشہ تھا. اگر مسلمان لالچ کرے گا مال کی تو اس کو وہی عادت پیش آئے گی جو احد میں پیش آئے.
اگر وہ کثرت پہ غرور کرے گا تو اس کو وہی حالت پیش آئے گی جو جنگ حنین میں پیش آئی ہے. اگر وہ اپنے رحم و کرم سے آگے بڑھے گا تو اللہ اس کو آج بھی فتوحات عظیم بخشے گا. اور یہی فتوحات کا مطلب تھا کہ جیسے اقبال کا بڑا مشہور شعر ہے کہ مسافر زندگی میں سیرت فولاد پیدا کر اور شبستان محبت میں حریر و پرنیاں ہو جائے. صاحب اگلا سوال ہے کہ خدا کو ماننا تو سمجھ میں آتا ہے, کیا منصور حلاج نے خدا کا انکار کیا تھا؟ اگر نہیں تو ان کو سنسار کیوں کیا گیا؟ اور وہ نعرہ ان الحق وہ کس مقام پہ تھے کہ انہوں نے خود کو حق کہا؟ قاضی حضرت دو بڑے جو ہیں جن کو نارملی سمجھا جاتا ہے, بہت بڑے صوفی سمجھا جاتا ہے, ان میں سرمد بھی ہیں, ایک انڈیا میں ہوئے اور جو اورنگزیب معین عالمگیر کے حکم سے قتل ہوئے, اور حلاج جو ہیں جو وہاں مڈل ایسٹ میں قتل ہوئے. ان دونوں کے کیریکٹرز کچھ شیڈی بھی تھی. یہ مشہور تو یہ ہے کہ جیسے بڑی مدتوں سے ان دونوں جو حضرات میں بہت بڑے صوفی گنے گئے, بہت بڑے عالم گنے گئے, مگر دراصل اگر آپ گہرا تاریخی مطالعہ کریں, جیسے اگر آپ حلاج کے بارے میں ابن عسیر اور ابن ندیم کی ڈاکومنٹریز پڑھیں تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ جسے کہتے ہیں کہ ایک چیٹ تھا جو انڈیا میں آیا تو اس نے انڈیا میں کچھ بھی نہیں سیکھا سوائے اس کے جادوگری کے کرشمے. جب واپس گیا تو اس کے بارے میں ابن ندیم لکھتا ہے کہ اس نے اپنے گھر کے پیچھے ایک تالاب بنایا ہوا تھا اور اس کی ایک چھوٹی سی نالی اس نے پاس رکھی ہوئی تھی. جب لوگ اسے کہتے تھے کہ بے وقت کا ہمیں کھانا دو تو یہ ہاتھ ڈال کے مچھلی نکال کے ان کو پکڑا دیتا تھا. تو یہ شیری کے پیچھے والا عالم میں اپنے شاعر مرسل سید عالم عثمان حجویری اس کے بارے میں اچھی رائے رکھتے ہیں, مگر یہ اچھی رائے صرف اس کی شاعری کے بارے میں. ایز فار ایز اس کا ایلیمنٹ تھا, جیسے وہ جو کچھ بھی کر رہا تھا, اگر آپ غور کریں تو اس پہ آخری فتویٰ اس سبب سے لگا تھا کہ اس نے ایک چھوٹا سا ماڈل کعبہ کا بنوا کے گھر میں رکھ لیا تھا اور کہتا تھا کہ جو اس کا طواف کرے وہ سمجھو حج کعبہ کر رہا, اسے نصیب ہو رہا ہے. تو بہت ساری باتیں تھیں جس کے ساتھ ایک نارمل فکر. دیکھیں ہم اسلام قبول کرتا ہے جذب کو, اسلام مجذوب کو قبول کرتا ہے, کیونکہ حدیث رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ نے قلم اٹھا لیا اس پر سے جو سویا ہوا ہے, جو مجنون ہے اور جو بچہ ہے. اب اگر یہ بندہ تینوں حالتوں میں نہیں آ رہا اور اچھا بڑا سمجھدار ہے, مغرور ہے اپنے عقل پر, شاعری بھی فرما رہے ہیں اور پھر ایسی غیر معقول باتیں کر رہے ہیں جو واضح طور پہ حلول کی طرف, یہ عقیدہ حلول کا حامی تھا اور یہ اس نے انڈیا سے نہیں ہوا تھا, تو یہ اس بنا پر مقتول ہوا. اور میرے پاس تو آج کوئی ریزن نہیں ہے کہ میں ان الحق کو بھی کوئی بڑا کلمہ سمجھوں. ہم اسے ایک جنرل سائیکوسس سمجھتے ہیں, اس میں کوئی ریزن نظر نہیں آتی. صاحب جادو کے حوالے سے بہت سے سوالات ہیں, لوگ پوچھنا چاہتے ہیں کہ جادو کیا ہے. اکثر لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے حالات جادو کی وجہ سے خراب ہو گئے ہیں, اس کے اوپر تھوڑی سی روشنی ڈالو. یہ تو قریباً قریباً کلمہ کفر ہے یہ کہنا کہ جادو کی وجہ سے حالات خراب ہو گئے. یہ قریباً قریباً اس لیے کہہ رہا ہوں کہ شاید اگر لوگوں کو پتا ہو کہ یہ کہنا کہ خدا کے سوا بھی کوئی ہمارے رزق میں تنگی پیدا کر سکتا ہے یا کشادگی, تو یہ کفر, اس پہ کوئی شک. اگر اس کو سیدھا کر دو سینٹینس کو, اور اگر آپ یہ کہو کہ اللہ کے سوا بھی ہمارے رزق میں کوئی کشادگی یا تنگی پیدا کر سکتا ہے, تو یہ کفر ہے اور آپ بت پرست. اس لیے پرہیز کرنا چاہیے. جادو کی افادیت یہ ہے ہی نہیں جو بتائی جاتی, جادو کا تعلق رزق سے ہے ہی نہیں, نہ تنگی سے ہے نہ کشادگی سے ہے.
جادو کا تعلق ذہن سے ہے اور زبان سے ہے, خیال سے ہے اور نظر سے ہے. اللہ کے رسول نے بڑی وضاحت سے آپ کو بتا دیا ہے, اور خاص کر حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعے میں بتا دیا ہے کہ جادو نظر پہ اثر کرتا ہے, جو آپ دیکھ رہے ہوتے ہو غلط ہوتا ہے, اور جو سچائی ہے وہ آنکھوں سے اوجھل کر دیتا ہے. اور دوسرا خیال یہ ہے کہ آپ غلط خیال کو صحیح سمجھ رہے ہوتے ہو, صحیح کو غلط سمجھ رہے ہوتے ہو. جب آپ کے ذہن میں یہ خیال آ جائے کہ آپ کا رزق جادو نے بند کیا ہوا ہے, تو خیال میں ہو اور کوشش کرو کہ پلٹو اور یہ جملہ بولو کہ آپ ہم کو باللہ و رسول ہی, میں اپنے اللہ و رسول کا ایمان لایا یا لائے, اور میں اللہ و رسول اللہ کے سوا کسی کو اپنے رزق پہ قادر نہیں سمجھتا. واللہ یقبض و یقبض من یشاء, وہی رزق قبض کرتا ہے, وہی کشادہ رکھتا ہے, اور اس کے سوا کوئی طاقت نہیں جو انسان کے ان معاملات پہ گرفت رکھتا ہو. اور پھر آپ کو ضروری ہے کہ ان وہمات سے آپ عقل کو پڑھو. باقی جادو کس لیے ہے یہ بڑی وضاحت سے قرآن حکیم میں ان فرشتوں نے بتا دیا جن کو قومیں جو یہ اسکیڈین جن کو کہتے ہیں, بڑے پرانے لوگ ہیں, بیبلون اور ننیوا کے لوگ ہیں, کشیڈینز یعنی کساتیاں ان کو کہتے ہیں. یہ اخامنشی خاندان کے مقابلات گزرے ہیں, 5000 سے 7000 سال قبل مسیح ان کی عمر ہے, اور ان نے بڑی پروگرس کر دیا تھا. اسی زمانے میں حضرت ابلیس علیہ الصلوۃ والسلام کی نمود ہوئی, اسی زمانے میں یہ ہاروت و ماروت کا واقعہ پیش آیا, اور اللہ نے بڑی وضاحت سے یہ کہا کہ سلیمان وما کفر سلیمان ولکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر, کہ سلیمان تو کوئی کفر نہیں کرتے تھے, سلیمان کوئی غلطی نہیں کرتے تھے, وہ اللہ سے پورے یقین والے تھے, مگر شیاطین کفر کرتے تھے اور لوگوں کو سحر سکھاتے تھے. خادم آزاد بڑی واضح سی آیت ہے, اس میں کوئی شبہ نہیں, ولیکن الشیاطین کفر, شیاطین کفر کرتے تھے, کرتے کیا تھے, یعلمون الناس السحر, لوگوں کو سحر یعنی جادو سکھاتے تھے. تو آیت بڑی وضاحت سے بتا رہی ہے کہ جادو سحر سکھانا عمل میں لانا کفر. وما انزل على الملائکۃ بباب ہاروت و ماروت, ہم نے تو یہ فرشتے اس لیے نہیں اتارے تھے کہ سحر سکھائیں, اس لیے نہیں اتارے تھے, ہم تو قوموں کو ان کے تمام